میرے جو بھائی ہیں بہنیں ہیں جو پاکستانی کمیونٹی کے ہیں آپ سے بہت ابھی تھوڑی دیر میں جمعہ کی نماز میں ملاقات بھی ہوئے گی بہت خوش ہوں میں آپ کے شہر میں آ کے پاکستان کا جو جھنڈا ہے پاکستان کے جو جتنے ہمارے مسئلے مسائل ہیں آپ بھی پاکستان کے سفیر ہیں آپ نے بھی پاکستان کی یہاں ایک امبیسڈرشپ کرنی ہے ان لوگوں کو جس ملک میں آپ رہتے ہیں امن کا ملک ہے بہت اچھے لوگ ہیں آپ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیاب کرے آپ کی بزنسز کو آپ کے بچوں کو آپ کی فیملیز کو یہاں بھی جو پاکستان میں بھی ہیں ایک چیز میں آپ کو بار بار کمیونٹی کو یہی کہتا رہتا ہوں اپنے بچوں کو پڑھائیں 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 یونیورسٹیز بھیجیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں آپ آگے ان کو آگے کریں جو یہاں بھی ان کی ایک ریکگنیشن ہوئے اور پاکستان میں بھی ان کی ایک ریکگنیشن ہوئے ہمارے لیے اور جاپان کے درمیان ان کو ایک برج بن جانا چاہیے ہمارے ملکوں کو ساتھ لے کے آئیں اور ہم ترقی کریں جو بھی آپ کے چھوٹے موٹے مسائل ہیں جو ہمارا سفارت خانہ ادھر ہے ہمارے ڈائریکٹ نمبر سارے ادھر ہی ہیں ویب سائٹ پہ پچھلی دفعہ بھی میں کارڈز دیکھے گئے ہوں ہمارے کونسلر افیئرز آفیسر عدنان صاحب بھی آتے جاتے رہتے ہیں پھر بھی دوبارہ ان کو میں اگلے ہفتے بھیج رہا ہوں جو بھی آپ کے ایشوز ہوئیں گے آپ ہمارے بھائی ہیں آپ ہماری طاقت ہیں پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد تھینک یو